سندھ بھر میں دن 11 سے 3 بجے تک مکمل لاک ڈاؤن اختتام پذیر، مساجد میں اجتماعات پر پابندی، شہریوں نے گھروں میں نماز جمعہ ادا کی، سڑکوں پر بھی مکمل بھوک کا عالم رہا۔ گلگت بلتستان میں 3 بجے تک مکمل لاک ڈاؤن، آمد و رفت پر پابندی رہی، مساجد میں اجتماعات ہوئے نہ ہی نماز جمعہ با جماعت ادا کی گئی، گھروں میں نماز اور دعا کا اہتمام۔ ملک بھر میں یوم جمعہ کو یوم استغفار کے طور پر منایا گیا، خصوصی عبادات ملک بھر میں مساجد کے لاؤڈ سپیکر سے، موزی وائرس سے حفاظت اور ملکی سلامتی کے لیے دعائیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے نماز جمعہ کے اجتماعات سے متعلق دائر درخواست مسترد کر دی، کرونا وائرس کے پیش نظر نماز جمعہ سے متعلق سرکاری اقدامات درست قرار۔ وزیراعظم عمران خان کا حیات آباد میڈیکل کمپلیکس پشاور کا دورہ، علاج و معالجے کی سہولیات کا جائزہ لیا، کرونا ریلیف پیکج اور دیگر امور پر بریفنگ دی گئی۔ کرونا کے خلاف حفاظتی انتظامات، قائد اعظم یونیورسٹی نے سرکاری احکامات ماننے سے صاف انکار کر دیا، انتظامیہ کا اگلے ہفتے سے یونیورسٹی کھولنے کا فیصلہ۔ پنجاب حکومت لاک ڈاؤن میں مزید ایک ہفتہ توسیع کی خواہش مند، وفاق کو سفارش کر دی، حتم اقدام کا اعلان وفاقی حکومت کی منظوری سے ہوگا۔ این ڈی ایم اے کی جانب سے خریدے گئے سامان کی ایک اور کھیپ پہنچ گئی، 2000 ٹیسٹنگ کٹس، 50 موبائل ایکس رے مشینیں، 1,00,000 سادہ ماسک، 10,000 سرجیکل گاؤن شامل۔ اندرون ملک اور بین الاقوامی پروازوں پر عائد پابندی میں 21 اپریل تک توسیع، بیرون ملک پھنسے پاکستانیوں کو لانے کے لیے پی آئی اے کی خصوصی پروازوں کو اجازت۔ گرا فروش ذخیرہ اندوز عوام کو لوٹنے سے باز نہ آئے، روزانہ قیمتوں میں من مانے اضافے جاری، حکومت اور انتظامیہ پرائس کنٹرول کرنے میں ناکام، عوام بوجھ برداشت کرنے پر مجبور۔ سماجی دوری، مناسب فاصلہ بہت ضروری، احتیاط کریں، محفوظ رہیں، اپنے آگاہی پیغامات سچ ٹی وی کو بھیجیں۔ لاہور کے بعض اسکولز نے پنجاب حکومت کے فیصلے پر عمل درآمد کر دیا، فیسز میں 20% کمی کر کے نئے چالان والدین کو بھجوا دیے۔ گوجرانوالا میں سچ نیوز بنا تھیلیسیمیا مریض بچوں کی آواز، ڈونیشن کیمپ کا انعقاد، پولیس جوانوں کی جانب سے خون کے احتیاط جمع کروائے گئے۔ جہاں تل دھرنے کو جگہ نہ ملتی تھی، وہاں بھی مہلک وائرس کے باعث ویرانیوں کے ڈیرے، کورونا کے باعث مکہ اور مدینہ منورہ کی سڑکیں سنسان، 24 گھنٹے کا کرفیو نافذ، نماز جمعہ کے اجتماع پر پابندی۔ جنگ زدہ اہل یمن پر سعودی اتحاد نے مزید قحط ڈھا دیا، تیل اور غذائی اشیاء پر مشتمل 17 بحری جہازوں کو سرحد پر روک دیا، محاصرے کے باعث غذائی بحران شدت اختیار کر گیا، ادویات بنا پید، اقوام عالم کی مجرمانہ خاموشی برقرار۔ امریکی بحری بیڑے روزویلٹ پر مہلک وائرس کا حملہ، بحری بیڑے کے 400 اہلکار کورونا کا شکار، میڈیکل ٹیسٹ میں تصدیق ہو گئی۔ کورونا وائرس کا شکار برطانوی وزیراعظم بورس جانسن، آئی سی یو سے وارڈ منتقل، مکمل صحت یاب ہونے تک اسپتال میں رکھا جائے گا۔ ہلاکت خیز وبا کے باعث طبی زادو سامان کی قلت، امریکہ جیسا ملک بے بسی کی تصویر، افغانستان کی روبوٹکس ٹیم نے گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس کی مدد سے وینٹیلیٹر تیار کر لیا۔
इटली में 103 साल की खातून ने वायरस को शिकस्त दे दी, हौसला बुलंद रखा और घर को चल पड़ी, लाखों मरीजों को सेहतयाबी की उम्मीद दिला। आलमी मार्केट में ब्रेंट ऑयल की कीमत में 4.1% कमी, 31.48 डॉलर फी बैरल पर आ गई। अमेरिका की मुदाखलत पर सऊदी अरब और रूस तेल की पैदावारों में कमी पर मुत्तफिक। कोरोना वायरस ने एक और मुकाबला मनसूख करा दिया, जून में ऑस्ट्रेलिया और बांग्लादेश के दरमियान होने वाले दो टेस्ट मैचेस की सीरीज मनसूख कर दी। प्लीज वॉश योर हैंड, स्टे सेफ, stay at home, keep your distance from the others. Stay at home and do our part to break the chain. दुनिया भर की तरह एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन की जानिब से भी कोरोना वायरस के खिलाफ मुहिम जारी, नामवर खिलाड़ियों के नाम पैगाम जारी। दो सौ 250 रोज से जुल्म का शिकार कश्मीरियों की मुश्किलात कम न हो सके, आज भी जिंदगी कैद, वादी में अद्वियात मयसर है ना ही खुराक दस्तियाब, आलमी बिरादरी और दुनिया के मुनसिफ खामोश तमाशाई। एहतसाब अदालत लाहौर में आमदन से जायद असासजात और मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत, हमजा शहबाज के जुडिशियल रिमांड में 13 रोज की तौसी, अदालत का मुलजिम को 23 अप्रैल को पेश करने का हुक्म। और मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहने की पेशगोई, महकमे मौसमियात ने शुमाली और जनूबी वजीरिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ मकामात पर बादल बरसने की नबीद सुनाई।